बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइंस। अमेरिका की ईरान पर पाबंदियों के खात्मे के लिए बयान के बाद अब दोहा में मुज़ाकरात का आगाज। यूक्रेनी माल पर रूसी फ़ज़ाई हमला, 10 हलाक 40 से ज़ायद ज़ख्मी। अमेरिका का कैफ को जदीद तरीन तैयारा शिकन मिसाइल भेजने का ऐलान। सऊदी अरब सफारती मुज़ाकरात की बहाली चाहता है, ईरान का बड़ा दावा सामने आ गया। वज़ीर आज़म का जुलाई में लोड शेडिंग मजीद बढ़ाने का अंदिया। शाम में अमरीकी फोर्सेस का हमला, अलकायदा का सीनियर रहनुमा हलाक। वन बेल्ट वन रोड का तोड़, G7 ममालिक का चीन के खिलाफ नए बड़े मंसूबों का ऐलान। भारत में मोदी मुखालिफ ट्विटर अकाउंट मअतल और ट्वीट सेंसर करने का इंकशाफ सामने आ गया। तेल बहरान शिद्दत अख्तियार कर गया, श्रीलंका निजी गाड़ियों के लिए ईंधन को महदूद करने का फैसला। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। ईरान के महकमा खारजा के बाखबर ज़राए ने बताया है कि आला ईरानी सफारतकार अली बाकर और ईरानी मुज़ाकराती वफ्द आज दोहा रवाना होंगे। यूरोपीय यूनियन की खारजा पॉलिसी के सरबरा और जोहरी मुआहदे के मुश्तरका कमीशन के कोआर्डिनेटर जोसेफ बोरेल के हालिया दौरा तेहरान में किए गए मुआहदों के फ्रेमवर्क के तहत ईरान के नायब वज़ीर खारजा बराए सियासी अमूर और आला ईरानी मुज़ाकरात का अली बाकर आज दोहा में पाबंदियों की मनसूखी पर मुज़ाकरात करेंगे। वाज़ेह है कि ईरान की वज़ारत खारजा के तर्जुमान सैयद खतीबज़ादा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बयाना मुज़ाकरात से मुतल्लिक कहा है कि हम मुस्तकबिल के मुज़ाकरात में जोहरी पहलुओं पर बातचीत नहीं करेंगे, बल्कि पाबंदियों की मनसूखी पर बाकी दीगर मौज़ूआत पर बातचीत होगी। सैयद खतीबज़ादा ने मज़ीद कहा है कि ईरान के वज़ीर खारजा हुसैन अमीर ने भी पहले कहा था कि यूरोपीय यूनियन की खारजा पॉलिसी के सरबरा जोसेफ बोरेल मुज़ाकरात में सहूलतकार का किरदार अदा कर रहे हैं और मुज़ाकरात पाबंदियों की मनसूखी पर है। उन्होंने मजीद कहा है कि बयाना में किए गए फैसलों पर कुछ भी शामिल या कम नहीं किया जाएगा और ये मुज़ाकरात बिलावास्ता और तस्फिया तलब अमूर पर होंगे। ईरान के खिलाफ गैर कानूनी पाबंदियों के खात्मे के लिए वियना में 8वें दौर के मुज़ाकरात 27 दिसंबर 2021 में शुरू हुए, जो मगरबी व यूक्रेनी फरीकों के गैर तामीरी किरदार और हकीकत पसंदी से ग्रेज़ां रहने के सबब ताहाल किसी नतीजे तक नहीं पहुंच सके हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। यूक्रेन के एक मॉल पर फ़ज़ाई हमले के नतीजे में 10 अफराद हलाक और 40 से ज़ायद ज़ख्मी हो गए, जिसके बाद अमेरिका ने यूक्रेन को जदीद तरीन तैयारा शिकन मिसाइल भेजने का ऐलान कर दिया। बरतानवी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने कहा है कि पुरहजूम मॉल पर रूसी मिसाइल हमला प्यूटन के जुल्म और बर्बरियत का आकाश है। यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की ने रूस के खिलाफ मजीद सख्त इकदाम उठाने और मजीद पाबंदियां आयद करने का मुतालबा भी कर दिया। गैर मुल्की खबरसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक मशरकी यूक्रेन के शहर क्रीमेनचेक के गवर्नर का कहना है कि एक पुरहजूम मॉल पर रूसी मिसाइल हमले के नतीजे में 10 अफराद हलाक और 40 से ज़ायद ज़ख्मी हो गए हैं। कबल अज़ीं आला सुबह मशरकी यूक्रेन के सेवलोंसिक शहर के एक अपार्टमेंट पर भी फ़ज़ाई हमले के नतीजे में एक शख्स हलाक हो गया था। उधर अमरीकी कौमी सलामती के मशीर जैक सेलोन ने कहा है कि अमरीका रूसी हमलों से दिफा के लिए यूक्रेन को जदीद तरीन तैयारा शिकन मिसाइल भेजने का मंसूबा बना रहा है। जैक सेलोन ने जर्मनी में सहाफ़ियों को बताया है कि मैं इस बात की तस्दीक कर सकता हूँ कि हम दर हकीकत एक ऐसे पैकेज को हतमी शक्ल देने के अमल में हैं जिसमें जदीद फ़ज़ाई दफ़ाई सलाहियतें शामिल हैं। दूसरी जानिब बरतानिया के वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन का कहना है कि मशरकी यूक्रेन के शहर क्रेमेनचेक में एक पुरहजूम मॉल पर रूस का मिसाइल हमला रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के जुल्म और बर्बरियत की गहराइयों को जाहिर करता है।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ایران نے دعویٰ کیا ہے کہ سعودی عرب ان کے ساتھ سفارتی مذاکرات کی بحالی کا خواہش مند ہے۔ عالمی اداروں کے مطابق سعودی عرب اور ایران کے درمیان سفارتی تعلقات 2016 سے ختم ہیں، تاہم ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کے ویژن 2023 کے تحت تنازعات کو حل کرنے کے لیے، تناؤ کے خاتمے اور تعلقات کی بحالی کے لیے بیک ڈور مذاکرات کے 5 دور ہو چکے ہیں۔ دونوں ممالک کی جانب سے سفارتی تعلقات کی بحالی کو وقت کی ضرورت قرار دیا گیا تھا، اور حال ہی میں عراقی وزیر اعظم نے بھی تہران میں اپنے ہم منصب سے ملاقات کے موقع پر سعودی عرب اور ایران کے درمیان سفارتی تعلقات کی بحالی پر بھی زور دیا تھا، جس کے بعد ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان سید خطیب زادہ نے آج اپنے ایک بیان میں دعویٰ کیا ہے کہ سعودی عرب ہمارے ساتھ سفارتی مذاکرات کی بحالی کا خواہش مند ہے اور ہم اسے خوش آمدید کہیں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے جولائی میں لوڈ شیڈنگ میں اضافے کا عندیہ دے دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے مہنگائی اور غربت کی ستائی عوام کو جولائی میں لوڈ شیڈنگ میں اضافے کی نوید سنا دی۔ ان خیالات کا اظہار شہباز شریف نے اراکین اسمبلی کو دیے گئے عشائیے سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ وزیر اعظم نے مزید کہا کہ IMF کی سخت شرائط کو PTI حکومت نے مان لیا تھا۔ ممکن ہے جولائی میں لوڈ شیڈنگ بڑھے، ہمیں جولائی کے لیے گیس کے جہاز نہیں ملے، مگر ہم کوششیں کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم پاکستان کا کہنا تھا کہ عوام مہنگائی کا سامنا کر رہے ہیں، جس میں کمی کے لیے مختلف شعبوں کے مالکان کی آمدن پر ڈائریکٹ ٹیکس لگایا گیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ شام میں امریکی فورسز کے حملے میں القاعدہ کا سینئر رہنما ہلاک ہو گیا۔ امریکی سینٹرل کمانڈ کی جانب سے جاری بیان کے مطابق امریکی فورسز نے شام کے شہر ادلب میں القاعدہ کے سینئر رہنما ابو حمزہ کو نشانہ بنایا۔ حملے کے وقت ابو حمزہ موٹر سائیکل پر اکیلا سفر کر رہا تھا۔ شامی محکمہ شہری دفاع نے بیان میں کہا ہے کہ ادلب میں آدھی رات سے قبل موٹر سائیکل سوار پر 2 راکٹ فائر کیے گئے، جس کے نتیجے میں موٹر سائیکل سوار ہلاک ہو گیا۔ موٹر سائیکل سوار کی لاش کو ادلب کے فورینسک ڈپارٹمنٹ منتقل کر دیا گیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکہ سمیت دنیا کی 7 بڑی معاشی طاقتوں نے چین کے ون بیلٹ ون روڈ منصوبے کے مقابلے میں اپنا منصوبہ لانے کا اعلان کر دیا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق G7 ممالک چین کے کئی ممالک تک پھیلے منصوبوں کو ٹکر دینے کے لیے ترقی پذیر ممالک میں $600 ارب کی خطیر سرمایہ کاری کریں گی۔ امریکی صدر جو بائیڈن کا اس منصوبے کے حوالے سے کہنا تھا کہ یہ سرمایہ کاری نہ صرف امریکی عوام کے لیے فائدہ مند ہوگی، بلکہ اس سے دنیا کی دیگر اقوام بھی استفادہ حاصل کر سکیں گی۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اس سرمایہ کاری کے ذریعے نہ صرف ہماری معیشت بہتر ہوگی، بلکہ یہ ایک پلیٹ فارم بھی فراہم کرے گا جس میں ہم مستقبل کے لیے ایک دوسرے کے ویژن سے بھی استفادہ حاصل کر سکیں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ بھارت کی ایک مائکرو بلاگنگ نیٹ ورکنگ ویب سائٹ نے انکشاف کیا ہے کہ سماجی رابطوں کی ویب سائٹ ٹویٹر پر صحافیوں، غیر سرکاری اداروں، سیاستدانوں سمیت دیگر متعدد معروف لوگوں کی وزیر اعظم نریندر مودی یا ان کی حکومت مخالف ٹویٹ کو ہٹا دیا یا ان کے اکاؤنٹس عارضی طور پر معطل کر دیے۔ انٹریکر نامی ادارے کی رپورٹ کے مطابق حکمران جماعت بھارتیہ جنتا پارٹی نے 2021 میں ٹویٹر کو آزاد اداروں یا غیر منافع بخش فریڈم ہاؤس کی ٹویٹس ہٹانے کا حکم دیا تھا، جس میں بھارت کے اندر انٹرنیٹ کی آزادی میں کمی کے بارے میں بات کی گئی تھی۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ سری لنکا کو رواں اور اگلے ہفتے طے شدہ پیٹرول، ڈیزل اور خام تیل کی کھیپ نہیں ملے گی۔ بجلی اور توانائی کی وزیر کا کہنا ہے کہ سپلائرز نے سرکاری ایندھن کے درآمد کنندہ اور تقسیم کار CPC کو آگاہ کیا ہے کہ وہ پیٹرولنگ اور لاجسٹک وجوہات کی وجہ سے طے شدہ ڈلیوری نہیں کریں گے، جس پر بجلی اور توانائی کی وزیر کا کہنا ہے کہ اگلی کھیپ آنے تک عوامی نقل و حمل، بجلی کی پیداوار اور صنعتوں کو ترجیح دی جائے گی۔ اس لیے ڈیزل اور پیٹرول کا محدود ذخیرہ اگلے ہفتے کے دوران چند گیس اسٹیشنوں پر تقسیم کیا جائے گا۔ وزیر نے عام لوگوں پر زور دیا ہے کہ وہ ایندھن کے لیے قطار میں نہ لگے
انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اگلی خام کھیپ آنے تک ریفائنری کا کام بھی روک دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم تمام نئے اور موجودہ سپلائرز کے ساتھ کام کر رہے ہیں۔ میں تاخیر اور تکلیف کے لیے معذرت خواہ ہوں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔